جس دم نظر جس دم کیا کہنے نظر جس دم پڑی اس نے بلے باغِ رسالت پر سبحان اللہ تھوڑا ماحول دے دے حبیب اللہ بھائی زندہ باد ہاتھ اٹھا کر کہہ دے یا رسول اللہ نظر نظر جس دم نظر جس دم نظر جس نظر جس دم پڑی اس نے کہ گلابوں گلابوں کہ گلابوں پسینہ گیا ان کی ملا اب جو شیر آ رہا ہے مجھے امید ہے کہ نعرہ لگنا چاہیے اور اگر نعرہ نہ لگا تو مجھے مایوسی ہوگی کیونکہ شیر بہت بڑا اور بہت اچھا ہے میں اپنے علماء کی طرف سے کہ کتابیں بار اور سالک کہ کتابِ بار و سالکنا کوئی آسان تھوڑی ہے کہ کتابِ بار و سالکنا کوئی آسان تھوڑی ہے کہ کتابِ میں علماء کے طرف سے آپ کو پہنچاتا ہوں جب ہندوستان سے
سہارنپور فتوا جاتا ہے اور جب وہاں کے لوگ الجھتے ہیں جب مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے تو آخر میں اپنے شاگرد سے کہتا ہے وہاں کا مولوی کہ لائیے خان صاحب کی کتاب اب ایک کہ فتوا رضویا منگوا کے بولا دے کہ فتوا رضویا منگوا عشق محبت فیضان تاج الشریعہ شاعر ہندوستان الحاج حبیب اللہ فیض تھوڑے مستی میں اعلی حضرت کرنے والوں کی بستی میں اعلی حضرت سے محبت کرنے والوں کی بستی میں حضور تاج شریعت کی الفت کی مستی محمد رضا سبحان اللہ سبحان اللہ وہ لہراتے ہوئے جب کے سوئے ولے قیامت تو فری ہوگی
پاپا رو رو قیامت بہت اچھے مکتا مکتا اس کے بعد کچھ فرمائش میں پڑھوں گا کیونکہ میں چہرہ پڑھ رہا ہوں فرمائش کا بھی انتظار ہو رہا ہے ایک تو بالا سور سے آیا ہے سننے کے لیے بولا دو شیر سننے آئے ہیں بالا سور سے ہم بولے کون سا شیر تو اس نے بتایا ابھی ہم نہیں بتائیں گے بتائیں گے تو پھر مزہ نہیں آئے گا سیدھے پوڑھیں گے مکتا بول دیں سبحان اللہ امام احمد رضا ناتیہ مشاہ کہ ملا ہے نات کوئی کا شرف حسان کے صدق ملا ہے کرتا ہوں میں اس مطلب حبیب اللہ فیضی ناز کرتا ہوں میں اس مطلب نظر جسم پڑی زندہ باد